शहर और इतराफ में चाय धुंध छट गई। हद निगाह में बेहतरी पर मोटरवेज को 13 घंटों की बंदिश के बाद खोल दिया गया है, जबकि ठंडी हवाएं चलने से शहर में सर्दी की शिद्दत भी बढ़ गई है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 13 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया है और शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 185 तक रिकॉर्ड की गई है। कोमल असलम हमारे साथ है, मौसम का तफसीली अहवाल बताएंगी। जी कोमल। जी बिल्कुल, सबसे पहले हम धुंध के हवाले से बात करते हैं तो धुंध के बादल छट चुके हैं, मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से खोल दिया गया है और इसी के साथ साथ बात की जाए लाहौर में फ़िज़ाई आलूदगी की शरह के हवाले से भी तो इस वक्त AQI जो है वो 185 रिकॉर्ड किया गया है और लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 5वें नंबर पर आ चुका है। लाहौर के मुतादिद इलाकों की बात कर लेते हैं तो इस वक्त US कॉन्सुलेट 340, अड्डा प्लाट 300 फीसद, DH 283 है, स्क्रीटन 235 है, जोहर टाउन तरफ 234 AQI की मजमूई शरह जो है वो रिकॉर्ड की जा रही है। फोग के बढ़ते ही लाहौरियों को कहा जाता है फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए, चूँकि अभी फोग कुछ देर के लिए छटी है, लेकिन ताहाल लाहौर शहर के वासियों को कहा जा रहा है कि अब आने वाले दिनों में फोग में मज़ीद शिद्दत आएगी, तो इसलिए जो है हमें अपनी एहतियात को यकीनी बनाना है, दौरान सफ़र स्पीड लिमिट का खास ख्याल रखना है। वहीं दूसरी जानिब हम बात करते हैं 2024 के आखिरी दिन के हवाले से, तो आज आखिरी दिन लाहौर का जो है वो काफ़ी ज़्यादा अरूज पर देखा जा रहा है मौसमी एतबार से भी, और लाहौरिये वैसे भी जो है वो काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि 2024 ने बहुत सी अच्छी बहुत सी बुरी यादें जो है वो अपने साथ लेकर जा रहा है और इसके साथ साथ सर्दी की लहर भी अच्छी खासी महसूस की जा रही है। 2024 का आखिरी सूरज भी आज अपनी मौजूदगी हमें जो है वो जाहिर कर रहा है, लेकिन जो अपनी किरणें हैं वो बिखेरने में नाकाम नज़र आ रहा है। इसी के साथ साथ सर्दी की शिद्दत के हवाले से बात करें तो इस वक्त हवा में नमी का तनासुब जो है तकरीबन 56% है और हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। टेम्परेचर की बात करें तो इस वक्त दर्जा हरारत भी वाज़े कमी के साथ 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। लाहौरी गर्म मलबूसात तन किए हुए अपने काम काज की तरफ रवान दवा भी हैं। कुछ लोग आज पार्क में मौजूद वर्जिश से भी मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, क्योंकि सेहतमंद रहने के लिए वर्जिश भी बेहद ज़रूरी है। और इसी के साथ साथ जो है वो मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि आने वाले दिनों में अब जनवरी के आगाज़ के साथ ही सर्दी भी मज़ीद शिद्दत अख्तियार करेगी और इसका मकसद ये है कि नए साल के आगाज़ के बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलन अपडेट किया। इजाफी स्टेडियम में बारिश के पानी का ड्रेनेज मंसूबा है और महकमा खजाना ने ड्रेनेज के लिए 1 अरब रुपए जारी कर दिए हैं। ग्रांड नेशनल पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए जारी की गई है और तलबा को मुफ्त किताबें देने के लिए 2 अरब रुपए जारी किए गए हैं। मजीद जानते हैं इस बारे में एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसर खोखर हमारे साथ हैं, उनसे कैसर खोखर अपडेट कीजिए। महकमा खजाना ने कदाफी स्टेडियम में बारिश के पानी के ड्रेनेज के लिए जो है वो 1 अरब रुपया जारी किया है और नेशनल पार्क स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स को जो है ये बजट जारी किया गया है, ताकि वहाँ पर जो है बारिश का जो कदाफी स्टेडियम में पानी जमा हो जाता है उसका ड्रेनेज का बंदोबस्त किया जाए। ये बजट महकमा खजाना ने जारी किया है। जबकि महकमा खजाना ने स्कूलों में बच्चों को मुफ्त किताबें देने के लिए जो 2 रुपये जो है जारी किए हैं, जिनमें जो रिमोट एरिया के जो बच्चे हैं जो स्कूलों में नहीं आते या जो स्कूलों में जो गरीब बच्चे हैं उनको या जो दूसरे बच्चे हैं उनको मुफ्त किताबें देने के लिए दरसी कुतब जो है वो दी जाएगी। 2 रुपये जारी किया गया है। और अस्पतालों में जो सिक्योरिटी आउटसोर्स है यूज़ करने के लिए 650 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, जबकि रूरल या दही इलाकों में एम्बुलेंस सर्विस के लिए 33 करोड़ 70 लाख रुपए जारी किए गए हैं। महकमा खजाना ने ये बजट जारी कर दिया है और ये खास तौर पर जो कदाफी स्टेडियम लाहौर के लिए ये बजट जारी किया गया है और बच्चों को जो किताबें मुफ्त देनी है उसके लिए बजट जारी किया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया कैसर खोखर। शहर में गिरा फरोशी का सिलसिला नहीं थम सका। बेशतर मुकामात पर बुनियादी अशिया सरकारी कीमत से इजाफी रेट पर फरोख्त की जा रही हैं। बिल्कुल, पुरानी अनारकली बाजार में रोटी 14 की बजाय 16 रुपये तक फरोख्त की जा रही है। मजीद बताएंगे इस बारे में बसाम सुल्तान। बसाम आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, शहर में ओवर प्राइसिंग का सिलसिला जो है वो ताहाल नहीं थम सका। शहर में 70 से ज़ायद प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स हैं जो शहर में सरकारी रेट्स पर जो अशिया खुरनोश है उनकी खरीदो फरोख्त को यकीनी बनाने में नाकाम दिखाई देते हैं। ज़िले इंतज़ामिया रेट कायम करने में जो है वो नाकाम दिखाई दे रही है। शहर के अंदर नान रोटी हो, दूध दही हो, इन तमाम ही अशिया जो है वो इजाफी कीमत पर फ़रोख्त हो रही हैं। रोटी की सरकारी कीमत 14 रुपये मुकर्रर की गई थी, लेकिन 15 से 16 रुपये तक पर जो है वो बेशतर मकामात पर फ़रोख्त हो रही है। इसी तरह नान की कीमत जो है वो 25 रुपये मुकर्रर है, लेकिन बेशतर मकामात के ऊपर इससे इजाफी कीमत पर फ़रोख्त हो रहा है। ख़ुसूसी तौर पर जो दूध और दही है ये इजाफी कीमत पर जो है वो फ़रोख्त हो रहा है। दूध की सरकारी कीमत जो है वो 170 रुपये जो है वो मुकर्रर की गई है, लेकिन 190 तक पर जो है वो इधर
پرانی انارکلی میں جو ہے وہ فروخت ہو رہا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں دہی کی سرکاری قیمت جو ہے وہ 180 روپے مقرر ہے، لیکن 220 تک پر جو ہے وہ فروخت ہو رہی ہے۔ تو ضلع انتظامیہ کی ذمہ داری ہے کہ شہر بھر کے اندر جو اوور چارجنگ ہے، اوور پرائسنگ ہے، اس کے اوپر مکمل طور پر قابو پایا جائے۔ جو لوگ اس کے اندر ملوث ہیں ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے، تاکہ یہ اوور پرائسنگ کرنے سے جو ہے وہ ڈریں اور شہریوں کو جو مقررہ قیمتیں ہیں ان کے اوپر بہت شکریہ بسام سلطان۔ میٹرک انٹرمیڈیٹ امتحانات میں نقل کی روک تھام کا معاملہ، پنجاب حکومت نے بورڈ امتحانات میں پرانا عملہ تعینات کرنے سے روک دیا۔ امتحانات کے لیے بنائی گئی ٹاسک فورس کی سیکرٹری ہائر ایجوکیشن کو ہدایات جاری مراسلہ جاری کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے کیا متن ہے مراسلے کا، جنید ریاض ہمارے ساتھ ہیں، وہ بتائیں گے۔ جی جنید۔ جی، پنجاب حکومت نے انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 اور میٹرک کے امتحانات میں جو اس سال امتحانی عملے نے ڈیوٹیاں سر انجام دی تھیں بطور سپریڈنٹ اور ڈپٹی سپریڈنٹ، ان کو سال 2025 میں امتحانات میں تعینات کرنے پر پابندی عائد کر دی، اور اس حوالے سے سیکرٹری ہائر ایجوکیشن کو احکامات بھی جاری کر دیے ہیں کہ وہ عملہ جنہوں نے 2024 میں میٹرک اور انٹر کے امتحانات میں بطور سپریڈنٹ اور ڈپٹی سپریڈنٹ فرائض سر انجام دیے ہیں، انہیں سال 2025 میں کسی بھی امتحان میں ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے تعینات نہ کیا جائے۔ اس حوالے سے سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے تمام بورڈز کو بھی یہ ہدایت جاری کر دی ہے کہ ایسا عملہ جنہوں نے اس سال ڈیوٹیاں سر انجام دے دی ہیں ان کو نقل کی روک تھام کے لیے آئندہ امتحانات میں ڈیوٹیاں نہ سونپی جائیں، نہ کہ صرف اس صورت میں صرف ڈیوٹیاں لگائی جا سکتی ہیں اگر بورڈ کے پاس پہلے سے موجود عملہ دستیاب نہ ہو۔ اگر عملہ دستیاب نہ ہو تو سابقہ امتحانات میں بھی ڈیوٹیاں فرض انجام دینے والے جو سپریڈنٹ اور ڈپٹی سپریڈنٹ ہیں ان کو بھی لگایا جا سکے گا۔ احکامات کی خلاف ورزی کرنے والے بورڈ کے افسران کے خلاف سخت کارروائی جو عمل میں لائی جائے گی۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ امتحانی جو ٹاسک فورس ہے انہوں نے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ جی جنید، بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ کو بتائیں برٹش ہائی کمشنر جین میریٹ کا انگلش ٹی ہاؤس منی مارکیٹ میں ناشتہ، برٹش ہائی کمشنر نے لاہور کے تاریخی ورثے کے وزٹ کو بہترین قرار دیا۔ مزید بتا رہی ہیں اس بارے میں اسوا فاطمہ۔ جی اسوا۔ اس وقت میں برٹش ہائی کمشنر کے ساتھ موجود ہوں، ہم ان سے مزید جانتے ہیں کہ لاہور کا ابھی تک کا وزٹ ان کا کیسا جا رہا ہے، کون کون سی پلیسز وزٹ کر لیے گئے ہیں اور مزید آگے کا کیا پلان ہے۔ گڈ مارننگ میم، ہاؤ آر یو؟ پلیز ٹیل می اباؤٹ یور وزٹ اینڈ واٹ یو پلان ٹو ڈو نیکسٹ۔ So I'm really enjoying my visit to Lahore. I've been here many times for work, but I haven't really been as a tourist before. So I'm having the most wonderful days. Had a tour around Badshahi Mosque, which of course is just breathtaking. Lahore Fort by night and by day, and I loved the tour by night. Just the atmosphere, the dancers, the Walled City Authority have done a great job there. Also had a look around the old city. So Peter, the guide, took us around the old city and showed us the hammam, and we've had some lovely meals out as well. Okay, ma'am. And Lahore is also known for its food specifically. So how are you liking the food right now? Like, have you enjoyed the breakfast more, or have you enjoyed the lunch more? What items are you enjoying more? I'm just enjoying the food. It is absolutely amazing. All Lahore food is obviously fantastic, but I love Karachi as well, so don't beat up on me Karachiites. I know the competition here, but it's still your halwa, which I love the most. Okay, so آپ نے جانا کہ جی برٹش ہائی کمشنر کو ہمارا حلوہ بہت پسند آ رہا ہے، تمام کھانے بہت انجوائے کیے جا رہے ہیں اور لاہور کے ورثے کو کافی زیادہ جو ہے وہ ان کی جانب سے داد مل رہی ہے، اور مزید بھی اب ان کا ٹور جو ہے وہ جاری رہے گا۔ بہت شکریہ اسوا۔ اب آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ترکیہ کی کونسل جنرل کی ملاقات ہوئی، پاکستان اور ترکیہ کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق ہوا۔ تجارت اور تعلیم زراعت میں تعاون کو فروغ دینے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ہمارے ساتھ اس حوالے سے راؤ دلشاد حسین ہے، ملاقات کا حوالہ ان سے جان لیتے ہیں۔ جی راؤ دلشاد۔ بالکل سی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ترکیہ کے کونسل جنرل درمیش بزتاگ نے ملاقات کی ہے۔ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ تجارت، تعلیم، صحت، زراعت اور سیاحت کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے لیے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ آپ یہ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ترکیہ کے پاکستان کو عظیم دوست اور بھائی قرار دیا۔ ترکیہ کے عوام نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، جس پر ان کے شکر گزار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا یہ کہنا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنجاب حکومت ترکیہ کے سفری سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی۔ ترکیہ بزنس کمیونٹی کے لیے ون ونڈو آپریشن کو مزید فعال بنایا جائے گا۔ کونسل جنرل ترکیہ درمیش بزتاگ نے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی قیادت میں جاری عوامی فلاحی
منصوبوں کو سراہا ہے، جبکہ ترکیہ پاکستان کے تمام کے ساتھ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ درمیش بستاق کا یہ کہنا تھا۔ راو دلشاد، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلاً بتایا۔ اب آپ کا بتائیں، گرین ٹاؤن میں علاقائی پارک انتظامیہ کی بے حسی کا شکار، پارک میں گھاس کی بجائے دھول مٹی اور گندگی کے ڈھیر ہیں۔ یہاں کی صورتحال بتائیں گی عادیہ ناز۔ جی عادیہ۔ بالکل، شہر کے مختلف علاقوں کے پارکس کے حوالے سے اگر آپ کو بتائیں تو انتہائی دگرگوں حالت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آج گرین ٹاؤن میں موجود ہیں اور یہاں کے جتنے بھی پارکس ہیں ان کی حالت اس پارک سے مختلف نہیں ہے جہاں اس وقت میں موجود ہوں۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر اب گھاس جو ہے وہ بھی خشک ہو چکی ہے اور کہیں پر تو گھاس سلامت بھی نہیں رہی، گندگی غلاظت کے ڈھیر ہیں، تعفن کا باعث بن رہا ہے۔ جو اس کے جنگلے ہیں جو کہ حفاظتی مد میں لگائے جاتے ہیں وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ میرے ساتھ یہاں کے بچے موجود ہیں، ذرا ان سے بات کر لیتے ہیں۔ اچھا بیٹا، یہ بتائیے گا، جب جھولے بھی آپ کے پاس نہیں ہیں، بیٹھنے کو جگہ نہیں ہے، کھیلنے کے لیے جگہ نہیں ہے، کیا کہیں گے؟ السلام علیکم، ہم یہاں کہیں گے کہ یہاں جنگلے نہیں ہیں، کھیلنے کو جگہ نہیں ہے، پنکھے بھی لگوا سکیں، ٹھیک ہے، وہ جھولے لگوا سکیں تو بچے بھی کھیل سکیں، ہم بھی خوش ہوں، ٹھیک ہے۔ گھر میں ہم بیٹھ کے بور ہو جاتے ہیں، آگے چھٹیاں دے دی ہیں تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں پارک ہمارے لیے ٹھیک کرائیں۔ ٹھیک ہے، دیکھیے بچے جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ من کے سچے ہی ہوتے ہیں اور عموماً ایسا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے عادیہ، بہت شکریہ۔